السلام علیکم دوستو، کیسے ہیں؟ ٹھیک ہے، طبیعت سے ٹھیک ہے. دھند کا عروج ہے اسی ٹائم، موٹر سائیکل پر بھی نظر نہیں آ رہا ہے. جی ماما، ابھی صحیح ہے موسم، کہہ رہا مزہ نہیں ہے دھند. دھند زیادہ ہے، وہ ٹریفک گھٹ رہا ہے. تو پیارے بھائی جان، جتنا حضرات میرے گاڑی والے ویڈیو دیکھ رہے تو کوشش کرے ٹائم والا مال لوڈ نہیں کرے اور روک دے گاڑی جتنا کوشش ہے. تو جتنا بھی مالک ہے ڈرائیوروں کو نہ بولا کریں کہ ٹائم کا مال لوڈ کریں، ٹائم کا مال لوڈ نہیں کریں. یہ دیکھیں نقصان ہی نقصان ہے، کچھ بھی نظر نہیں آ رہا ہے. ہم تو بائک پر ہیں، نظر نہیں آ رہا ہے. یہ پتہ نہیں کیسے لوڈ سبزی کر کے بیچارے بیٹھتے ہیں. تو کوشش کریں ڈرائیور بھائی، تنخواہ ان کی 20,000 ہوتی ہے، تو کوشش کریں ٹماٹر لوڈ کریں، کیلا لوڈ کریں، دھند میں تو لوڈ بھی نہیں کریں. پنجاب میں تو خاص طور زیادہ ہی دھند ہے، سندھ میں کم ہے، پنجاب میں بہت زیادہ ہے. سویرے جی دھند ہی نہ تو حد کلو زیادہ آئی. ابھی 11 کا ٹائم ہو رہا ہے، 11 کا ٹائم ہو رہا ہے، دھند نیچے اترنے کا نام نہیں لے رہی. یہ پشاور کا مال ٹائم کا کیا بھریں گے، خاک بھریں گے. گاڑی آ رہی ہے مچھی والی ہے، دو دو چار لائٹیں استاد نے جلائی ہوئی ہے، ٹماٹر ہے اس کا. تو شہر اچ کم ہونی ہے ذرا دھند، کیا ہو جائے بابو. ہاں ٹریفک دی وجہ چل بگاؤ بگاؤ بابو. آج دوستو جا رہے ہیں رقبے پر، زمین پر، بھانجے کی زمین پر جائیں گے، سیر و تفریح کریں گے، گنا وغیرہ کھائیں گے، ٹھہروں گے. جی ماما بھگاتے جاؤ موٹر سائیکل، سردی ہے. آج بھی گنے کی ٹرالی تیار ہے ماما یا دیر ہے؟ اس کو ریڈی ہے. واہ واہ واہ، ٹریفک والے ٹریفک والے. مچھی والا گاڑی کھڑا ہوا ہے، اس کو چلان کر رہے ہیں. سورج گھنٹے کے بعد بعد نکلے گا. دھند ختم ہوئے فائدہ ہے بابا، ڈرائیور کو نقصان ہے، کئی گاڑی لگ گئے ہیں. اگو شوگر مل ہے، نقصان ہے زور دار. اچھا روڈ ختم، الاؤڈ راکٹ آ رہا ہے، کیلے کا لوڈ ہے. گاڑی بڑی گاڑی کو نقصان ہے بابا دھند کا. بڑی گاڑی کو نقصان ہے بہت.